4 बजे आवाम के दिलों की धड़कन चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साबका वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब खिताब करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब ने पूरे पाकिस्तान के अंदर जलसे करने का ऐलान किया है। और आज जुम्मे के दिन जुम्मे की नमाज़ पढ़ के लोग यहाँ पर क्यों आए हैं? वो अपने उस लीडर को देखने आए हैं जिसने वक्त के यजीदों के सामने कलमा हक बुलंद किया। अपने उस लीडर से मिलने आए हैं जो वक्त के नमरूद के सामने आज पूरी कौम के साथ एक शीशा पिलाई दीवार की तरह खड़ा हो गया। आज उस अपने लीडर का साथ देने के लिए आए हैं जो आज से 4-5 महीने पहले एक डायरी लेकर प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकला था और आज वो अपने पूरे लाओ लश्कर के साथ तैयार है दोबारा उसी मैदान में जाने के लिए। तो जिस तरह से आपने और आपकी सारी टीम ने गुज़श्ता 2 दिन से रावलपिंडी के अंदर डोर टू डोर कैंपेन की, मैं जब इस शहर का दौरा कर रहा था तो मुझे नज़र आया कि जगह जगह आपके कैंप्स लगे हैं जहाँ पे लोग बैठे हैं और लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं, पम्फलेट्स भी तकसीम कर रहे हैं, माइक के ऊपर ऐलानात भी कर रहे हैं, बिलबोर्ड्स भी लगे हैं, बैनर्स भी लगे हैं। तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अभी इस जलसे के अंदर यहाँ पे तकरीबन कितने लोग जो हैं वो मौजूद होंगे? देखें, मैंने आपको पहले बता दिया है तादाद का तयन तब किया जा सकता है कि जब लियाकत बाग के अंदर का हो। आप देखेंगे कि जितनी दुनिया अंदर होनी है उससे ज़्यादा दुनिया बाहर होगी, उससे डबल दुनिया बाहर है। ये भी आपने हालिया भी देखा होगा, कारकुन पहले की तरह आज भी उसी तरह मजबूत स्ट्रांग है और हम हर जंग लड़ने के लिए तैयार हैं। वो जो जंग हम मैदानों में लड़ते थे, जो जहाँ पे आंसू गैस, रबड़ की गोलियाँ, लाठियाँ और तशद्दुद होता था, वो भी हम उसका भी सामना करते हैं। और इंशाअल्लाह ताला अब तो हमारे घर पिंडी शहर के अंदर जलसा हो रहा है, हम हाजिर हैं और तमाम पब्लिक मौजूद रहेगी और तमाम पिंडी के जाले मतवाले सब यहाँ मौजूद होंगे। और जिस तरह आप लोगों ने भी मेहनत की है पार्टी के लिए, अब इंशाल्लाह हम भी लगे रहेंगे। इमरान तेरे चाहने वाले पिंडी वाले, पिंडी वाले, इमरान तेरे चाहने वाले पिंडी वाले, पिंडी वाले। हम सिर्फ कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी कौम के लिए, अपने सूबे के लिए, अपने मुल्क के लिए कुछ डिलीवर कर सकें, कि जिसके लिए जो है अल्लाह ताला ने हमें चुना है। 12 करोड़ आवाम में से हम कुछ नुमाइंदे हैं जो वहाँ पे बैठे हैं, आज 371 नुमाइंदे हैं कि जिनको जो है वी आर द चोज़न वन, बल्कि आई शुड से कि वी आर द ब्लेस्ड वन, ठीक है, कि जिनको अल्लाह ताला ने चुना और इसलिए चुना कि हम अपनी कौम की खिदमत कर सकें। और ये चीज़ सोचना बहुत ज़रूरी है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर हमें वहाँ भेजा गया है तो हमने अपनी आवाम की खिदमत करनी है। देखिए, जहाँ तक इमरान खान साहब के जलसों की बात है और इमरान खान साहब ने जो यकीन किया है, तो बात यह कि मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जो है ना, इमरान तेरी जिद इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम इस वक्त पाकिस्तान के तारीख़ी लियाकत बाग में मौजूद हैं जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब ने 21 अगस्त बरोज़ इतवार शाम 7 बजे जलसा करने का ऐलान कर रखा है। रावलपिंडी का ये तारीख़ी लियाकत बाग इस हवाले से मशहूर है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों ने, उनके कायदीन ने यहाँ पर जलसे किए, लेकिन जो जलसा इमरान खान साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया, उसका रिकॉर्ड आज तक नहीं टूट सका। हम देखेंगे कि इतवार को क्या इमरान खान साहब अपना जलसे का रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं या नहीं तोड़ सकते। लेकिन इस वक्त आवाम की जो तादाद हमें यहाँ पर नज़र आ रही है, जलसा इतवार को है लेकिन जुमे के दिन दोपहर 3 बजे आवाम की इतनी बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है कि जिसको देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि ये लियाकत बाग इस जलसे के हवाले से बहुत छोटा पड़ जाएगा और इमरान खान साहब अपने तमाम साबिक़ा रिकॉर्ड को तोड़ देंगे इस दफ़ा। जी नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं रिजवान सिद्दीकी साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है और इस जलसे के हवाले से जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बनी है उस कमेटी के मेंबर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रिजवान सिद्दीकी साहब। हमें ये बताएं कि जलसा जो है वो इतवार को है लेकिन आवाम की इतनी बड़ी तादाद आज जुमे के रोज़ यहाँ पर मौजूद हैं, तो जलसे के हवाले से आपके इंतज़ामात कैसे हैं? जलसे के हवाले से तो हमारे इंतजामात अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुके हैं। अभी थोड़ी देर में आप देखेंगे यहाँ पर सारी मशीनरी पहुँच जाएगी जो अपने इंतजामात के लिए, सारा काम करने के लिए। जहाँ तक रही कि आज जुम्मे के दिन जुम्मे की नमाज़ पढ़ के लोग यहाँ पर क्यों आए हैं, वो अपने उस लीडर को देखने आए हैं जिसने वक्त के यजीदों के सामने कलमा हक बुलंद किया। अपने उस लीडर से मिलने आए हैं जो वक्त के नमरूद के सामने आज पूरी कौम के साथ एक शीशा पिलाई दीवार की तरह खड़ा हो गया। आज उस अपने लीडर का साथ देने के लिए आए हैं जो आज से 4-5 महीने पहले एक डायरी लेकर
प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकला था और आज वो अपने पूरे लौ लश्कर के साथ तैयार है दोबारा उसी मैदान में जाने के लिए। रिजवान सिद्दीकी साहब, मुझे ये बताएं कि ये लियाकत बाग का एक तारीखी मुकाम है जहाँ पर पाकिस्तान की तमाम बड़ी सियासी जमातों ने बड़े बड़े जलसे किए, लेकिन जो तादाद इमरान खान साहब ने इस जलसे में निकाली, अपने जलसों में निकाली, तो मुझे ये बताएं कि क्या इमरान खान साहब अपना पिछला रिकॉर्ड तोड़ सकेंगे? देखें, रिकॉर्ड तोड़ने के लिए पहली बात तो जगह बहुत छोटी है हमारे पास। मैं वैसे ही आपको बताऊं कि ये रिकॉर्ड मैच नहीं करते हम लोग उसके साथ। जहां तक पिछली जमातों का आप बता रहे थे कि उन्होंने बड़े बड़े जलसे किए, आप अभी एक नज़र दौड़ाएं ना नीचे, तो तकरीबन 2,500-3 हज़ार बंदा यहाँ पर जुम्मे के दिन जुम्मे की नमाज़ पढ़ के आया हुआ है, अपने खर्चे पे, अपना खाना खा के, अपनी गाड़ी पे, अपने पेट्रोल पे। और जो दूसरे लीडरान जिनकी आप बात कर रहे हैं, उन्होंने हमेशा बिरयानी की प्लेट 1000 रुपये और गाड़ियाँ भर भर कर यहाँ लाएँ और उसके बावजूद ये ग्राउंड नहीं भर सका। आप देखेंगे कि वो जो आपको मेट्रो पुल सामने नज़र आ रहा है, अगर ये भी उस दिन आपको नज़र आ गया तो मैं यहाँ पर आपके साथ हूँगा, आपका हाथ होगा, मेरा गिरबान होगा। इस मेट्रो पुल से लेकर मरी रोड इंशाल्लाह हम पूरा चौक करेंगे, पूरा पिंडी शहर चौक करेंगे और पैगाम देंगे उन कुव्वतों को जो ड्राइंग रूम में बैठ के फैसला करती हैं कि अब फैसले मैदान में होंगे। अब किसी को डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा, अब किसी को रिटायर्ड हट नहीं किया जाएगा। अब आवाम अपना हक लेने के लिए सड़कों के ऊपर निकल चुकी है, तो लिहाजा अपने अपने बिस्तरे बोरियां समेटें और यहाँ से निकलने की करें, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं, नहीं तो इस मुल्क का निज़ाम नहीं चल सकेगा। मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ, इस मुल्क का निज़ाम, मईशत नहीं स्टेबल होगी जब तक आपकी मईशत, जब तक आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन करा के पाकिस्तान का हक, पाकिस्तान का जमहूर, पाकिस्तान की आवाम के हाथ में नहीं देंगे। रिजवान साहब, एक वक्त था कि जब मुखालफिन ये कहते थे कि इमरान खान साहब की जो मकबूलियत है उसमें कमी आ चुकी है, लेकिन अभी इस वक्त मौजूदा दौर में इमरान खान साहब इतने मकबूल लीडर हैं पाकिस्तान के, जिसमें कोई दो राय नहीं है, कि इमरान खान साहब ने 3 दिन पहले अनाउंस किया कि जनाब हम लियाकत बाग में जलसा करेंगे और इस वक्त हमने पूरा मरी रोड कवर किया, हर जगह तहरीक इंसाफ के झंडे, तहरीक इंसाफ के बैनर, तहरीक इंसाफ के बिलबोर्ड जो है वो नज़र आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये एक बहुत बड़ा जलसा होगा। तो मुझे आप काइंडली ये बताएंगे कि इतने बड़े जलसे के लिए जो आपके इंतज़ामात हैं, क्या वो काफ़ी होंगे? पहली बात जो आपने की ना इस पूरे सवाल में, वो ये थी कि कुछ लोग कहते थे कि इमरान खान की मकबूलियत कम हो गई, अहमकों की जन्नत में रहते हैं वो, अहमकों की जन्नत में, मतलब वो इतने नालायक हैं, इतने अहमक हैं। क्या उनको 17 जुलाई को अपनी फेंटी याद नहीं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उनकी फेंटी लगाई, जो 20 में से 16 सीटें उनके मुंह के अंदर हाथ डाल के खींची गई, क्या उनको वो भूल गई है? वो वोट भूल गए हैं जहाँ 80,000 वोट पीटीआई के कैंडिडेट था और पीछे 37,000 वोट पीएमएलएन के कैंडिडेट का था। अब देखें, अवाम ने ये नोटों की सियासत, ख़रीद व फरोख्त की सियासत, ये जिस तरह रिश्वत लेकर सीटें दी जाती थी, ली जाती थी, उस किस्म की सियासत को मुस्तरद कर दिया है। और बाकी जहाँ तक रही इंतज़ामात की बात, हम आवाम को नहीं संभाल सकते। अवाम हमेशा खान के जलसे में एक्सपेक्टेशन से 10 गुना ज़्यादा होती है, तो इंतज़ामात हम जितने भी कर लेंगे ना, आपको कम ही नज़र आएगा। रिजवान सिद्दीकी साहब, आखिर में मुझे ये बताइए कि हमेशा हमारे जलसों में ख़वातीन की सिक्योरिटी के हवाले से इश्यूज़ होते हैं, तो ख़वातीन की सिक्योरिटी के हवाले से इस बार आपने क्या इंतज़ामात किए हैं? अच्छा, ये एक गलत परसेप्शन है कि हमारे इंतज़ामात गलत होते हैं या वहाँ पर कोई भगदड़ होती है। पिछले 3 महीने में, जब से 9 अप्रैल के बाद से लेकर अब तक जितने भी हमारे जलसे हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ख़वातीन मेरे साथ खड़ी हुई हैं। ये बेहतर बता सकती हैं कि 9 अप्रैल के बाद से, जब से खान साहब ने स्टेप डाउन किया है, बल्कि मैं 27 मार्च के जलसे पे जाऊंगा, 27 मार्च के जलसे से लेकर थ्रू आउट मैं इंतज़ामिया को देख रहा हूँ, हमारी किसी किस्म की भागदड़ नहीं हुई। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बेटियाँ, माएँ, बहनें, बुज़ुर्ग, बड़े छोटे, जस्ट लाइक अ फैमिली बिहेव करते हैं जलसों के अंदर। आप ये देखें कि जब आप अब जलसा गाह में आते हैं तो एक फैमिली फेस्टिवल का माहौल होता है, लोग एक दूसरे को रिस्पेक्ट करते हैं, सरों पे हाथ फिरवाते हैं, दुआएं लेते हैं माओं से, छोटी बच्चियों के सरों पे हाथ रखते हैं। तो अब ये परसेप्शन जो दुश्मनों ने पहले फैलाने की कोशिश की थी और वो बीच में आके ये काम करते थे, अब वो क्यों नहीं आते? अब उनको पता है कि अगर अब हम इन गिदड़ों में शामिल हुए, इन गिदड़ बन के इनके अंदर शामिल हुए, तो ये लोग हमें बहुत मारेंगे, बहुत फेंटा लगाएंगे और अब पकड़े जाएंगे तो यहाँ से बचेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया रिजवान सिद्दीकी साहब, जो कि
इस जलसे की जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है उसके मेंबर हैं, हमें जलसे के इंतज़ामात के हवाले से बता रहे थे। इंशाल्लाह हम इनके साथ रहेंगे और मज़ीद इनसे भी जानेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और उन ख़वातीन में इनका शुमार होता है जिन्होंने तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी, इमरान खान साहब के साथ पहले दिन से शाना बशारा उनके साथ खड़ी हुई। जी, मेरी मुराद परवीन रहमानी साहिबा से है, जो हमें हर जलसे में, हर प्रोग्राम में इमरान खान साहब के साथ नज़र आती हैं। और आज भी सबसे पहले जब हम जलसा गाह में दाखिल हुए तो हमारी नज़र परवीन रहमानी साहिबा पे पड़ी। सबसे पहले तो जी आपको खुशामदीद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। ये बताइए ख़वातीन की तैयारी क्या है इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या कनाबुदु या कनस्तईन। पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया और बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी खुलूस से मेरी तारीफ़ की। जलसे के हवाले ये मैंने तारीफ़ नहीं की है जी, मैंने हकीकत बताई है। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। असल में बात ये है जी कि ये खान की भी ख्वाहिश थी कि पिंडी के अंदर मेरा जलसा हो। बड़े अरसे से, बड़े टाइम से हमारी भी ख्वाहिश थी कि खान साहब पिंडी में आए, क्योंकि चाहने वाले तो खान साहब की हर जगह, लेकिन पिंडी वाले बहुत चाहने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी आप देख लें यहाँ पे जो क्राउड है, अभी इब्तिदा है, अभी तो रात बाकी है और इंशाअल्लाह जलसे से पहले यहाँ एक जलसा होना है। बाकी रहे इंतज़ामात की बात तो ज़बरदस्त है माशाल्लाह। और हमेशा ही हमारी पार्टी ने खान साहब के कहने पे ख़वातीन के लिए हमेशा इतनी अच्छी जगह सेलेक्ट की है कि जहाँ पे ख़वातीन को ये लगे कि हम घर के अंदर अपनी फैमिलीज़ के साथ बैठे हैं। आपके ख्याल में कितनी ख़वातीन इस जलसे में शरीक होंगी? उम्मीद तो है जी कि इंशाअल्लाह जितनी तादाद हमारी लाहौर में थी उससे ज़्यादा इंशाअल्लाह पिंडी में। बहुत बहुत शुक्रिया परवीन रहमानी साहिबा, इंशाअल्लाह आपके साथ रहेंगे और जलसे की लम्हा ब लम्हा कवरेज में हम आपको मदऊ भी करेंगे और आपसे लम्हा ब लम्हा कवरेज के हवाले से जानते रहेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका बहुत जी नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेट्रोपॉलिटन के प्रेसिडेंट जनाब राजा राशिद हफीज़ साहब मौजूद हैं। इनसे जानेंगे कि इस जलसे के हवाले से इन्होंने क्या इंतज़ामात कर रखे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राजा राशिद हफीज़ साहब, आप मेट्रोपॉलिटन के प्रेसिडेंट हैं। इस वक्त भारी जिम्मेदारी आपके कंधों पर आयद होती है। इमरान खान साहब ने आप पर और आपकी तंजीम पर एतमाद किया और लियाकत बाग का इंतखाब किया, तो क्या इंतज़ामात किए हैं आपने जलसों के हवाले से? देखिए अल्हम्दुलिल्लाह लियाकत बाग का जो जलसा है उसकी लोकेशन का, वेन्यू का फ़ैसला कल शाम को किया गया। उसके बाद से लोगों को मोटिवेट करने के लिए, आगाही के लिए, क्योंकि बड़ा शॉर्ट टाइम है, 2 दिन तक लोगों तक पैगाम पहुंचाना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हमने एक तो सबसे पहले जलसा गाह में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए आज दिन से टीमें आ भी रही हैं, विज़िट भी कर रही हैं कि उसके लिए भरपूर तरीके से सिक्योरिटी होनी है। और उसके साथ साथ जो लोगों को मोटिवेशन के लिए आज जुम्मे की नमाज़ों के टाइम हम लोग खुद पर्सनली भी गए, वहाँ पे लोगों को बताया कि खान साहब पिंडी आ रहे हैं। बाज़ारों में कल इंशाअल्लाह ताला एक एक्टिविटी होनी है जिसमें उनको बताया जाएगा। बाकी डोर टू डोर हमारी ख़वातीन आप ये देख रहे हैं जिस टाइम खड़ी हैं, ये आज भी इसके बाद डोर टू डोर निकल रही हैं और कल दिन ये सारा टाइम डोर टू डोर जाके जो सराउंडिंग एरियाज़ हैं वहाँ पे दावत देंगी कि खान साहब आ रहे हैं। और ये खान साहब की जंग नहीं है, ये पाकिस्तानी अवाम की जंग है। और इसमें पिंडी ने पहले भी खान साहब को यहाँ से भरपूर तरीके से जिता के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिता के अपना किरदार अदा किया हुआ है। तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे जो परसों यहाँ पे जलसा होने जा रहा है, ये पाकिस्तान की तारीख का बड़े जलसों में जो रावलपिंडी में जलसे होते रहे हैं उनमें से एक जलसा होगा। जैसे आपने फरमाया कि बिल्कुल आखिरी वक्त में इमरान खान साहब ने लियाकत बाग का जलसा करने का ऐलान किया, इसके बावजूद कि रात इमरान खान साहब ने पूरे पाकिस्तान में जलसे करने का ऐलान किया। अब ये जो जलसा है ये चूँकि इब्तिदा में पहला जलसा है, इसका जो इम्पैक्ट होगा वो तमाम जलसों पर पड़ेगा। तो आपके ऊपर तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि हमने आगाज़ जो है वो बहुत अच्छा करना है। तो जिस तरह से आपने और आपकी सारी टीम ने गुज़श्ता 2 दिन से रावलपिंडी के अंदर डोर टू डोर कैंपेन की, मैं जब इस शहर का दौरा कर रहा था तो मुझे नज़र आया कि जगह जगह आपके कैंप्स लगे हैं जहाँ पे लोग बैठे हैं और लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं, पम्फलेट्स भी तकसीम कर रहे हैं, माइक के ऊपर ऐलानात भी कर रहे हैं, बिल बोर्ड्स भी लगे हैं, बैनर्स भी लगे हैं। तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अभी इस जलसे के अंदर यहाँ पे तकरीबन कितने लोग जो हैं वो मौजूद होंगे? देखें, मैंने आपको पहले बता दिया है, तादाद का तयन तब किया जा सकता है कि जब लियाकत बाग के अंदर का हो। आप देखेंगे कि जितनी दुनिया अंदर होनी है उससे ज़्यादा दुनिया बाहर होगी, उससे डबल दुनिया बाहर होगी, क्योंकि लोग काफ़ी अरसे से इंतज़ार में थे खान साहब रावलपिंडी का दौरा करें, खान साहब रावलपिंडी में आएँ। और अब ये बड़े अरसे बाद मौका मिल रहा है पिंडी की आवाम को कि उनके अपना आप दिखाने का, भरपूर यकजहती करने का। तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि यहाँ पे
आपको लाखों की तादाद में बंदे नज़र आने हैं, आपको रोडें पर भरी हुई नज़र आएंगी। सिर्फ आखिर में कहने ये बताइए, हमारी बहनें यहाँ पर मौजूद हैं और इनका ये कंसर्न होता है कि ख़वातीन के लिए जो जगह रखी जाती है वो बहुत छोटी होती है, जबकि हमारे साथ यहाँ पे फराह आगा साहिबा मौजूद हैं जिन्होंने हमेशा सैकड़ों की तादाद में ख़वातीन हमेशा निकाली हैं। तो ये इनका हमेशा गिला रहता है कि इनके लिए जगह बहुत छोटी रखते हैं। तो ख़वातीन के लिए आपने कौन सी जगह मुख्तस की है और उनकी सिक्योरिटी के हवाले से क्या इंतजाम किए हैं? देखें, इस दफ़ा हम हमेशा की तरह फ्रंट पे ही ख़वातीन की जगह कर रहे हैं और इसको ज़्यादा सिक्योर करने के लिए एक तो सिक्योरिटी का इंतज़ाम ज़्यादा बेहतर करेंगे और जगह भी, क्योंकि हर दफ़ा कंप्लेंट होती है, आप वाली बात ठीक है कि औरतों को हमेशा कम जगह मिलती है, लेकिन इस दफ़ा ज़्यादा से ज़्यादा जगह प्रोवाइड करने की प्रोविज़न रखी जा रही है। तो वो आप देखेंगे शाम से काम स्टार्ट हो जाएगा और कल तक पिक्चर क्लियर हो जानी है। ख़वातीन के लिए अच्छी खासी जगह मौजूद है और हमारी बहनों के लिए अच्छी जगह होगी। बहुत बहुत शुक्रिया राजा राशिद हफीज़ साहब, आपके ऊपर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, उसमें से आपने वक्त निकाला और हमें टाइम दिया। इंशाल्लाह 2 दिन तक हम आपके साथ रहेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी रहनुमा, पहले दिन से तहरीक इंसाफ के शाना बशाना जब भी इमरान खान साहब ने किसी भी हवाले से कॉल दी तो न सिर्फ ख़ुद शामिल हुई बल्कि बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में ख़वातीन लेकर इमरान खान साहब के जलसे हों, रैलियाँ हों, कोई भी इवेंट हो जहाँ पर इमरान खान साहब ने कॉल दी हो तो ये मौजूद थी। जी हाँ, मेरी मुराद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी रहनुमा MPA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िला रावलपिंडी ख़वातीन की सदर मोहतरमा फराह आगा साहिबा मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, आपने वक्त दिया, आपका शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। हमने देखा है कि इमरान खान साहब ने जब भी जलसे की, रैली की कॉल दी तो आपने दिन रात मेहनत की और जितनी ख़वातीन आप कर सकती थी आपने की। इस मरतबा जलसे की तैयारी के हवाले से आपके क्या इंतज़ामात हैं? फुरकान, आप जानते हैं पिंडी तो मेरी जान है और पिंडी में तो हमेशा मैंने कभी भी इतनी सीनियर हो के ऊपर की पोजीशन लेने का कभी नहीं किया, क्योंकि मैं समझती हूँ कि आप एक ही जगह को जब फोकस करके काम करते हैं ना तो वो काम बेहतरीन हो जाता है। आप यकीन माने कि मैं अभी लाहौर का जलसा था और मैं चाहती तो मेरा पास बना हुआ था, आप इधर हो गए, मैं पास बना हुआ था, मैं ऊपर जाके आराम से एंजॉय करती, मैं कोचिज़ में औरतें लेके गई हूँ और यकीन मानो क्योंकि बहुत हबस थी और तादाद बहुत थी तो मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं आप लोगों के साथ ही रहूँगी। फराह आगा साहिबा, आप MPA रावलपिंडी से हैं, आप प्रेसिडेंट भी डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी की हैं, लेकिन मैंने आपको मरकज़ी रहनुमा इसीलिए कहा है कि आपने कभी ये नहीं देखा कि जलसा रावलपिंडी में है, अगर जलसा लाहौर में है तो मैं तो रावलपिंडी की सदर हूँ, मैं तो MPA रावलपिंडी से हूँ, और जलसा मुल्तान में है तो आपने ये नहीं कहा। आपने जब भी इमरान खान साहब ने जहाँ भी आपको कॉल दी, आपने ये नहीं देखा कि रावलपिंडी में है, लाहौर में है, आप अपने साथ ख़वातीन लेके, हमने देखा था कि आप यहाँ से गाड़ियाँ भर के लेके गई हैं अपने साथ। तो इस बार ख़वातीन के अंदर जोश और जज्बा क्या है इमरान खान साहब के जलसे के हवाले से? फुरकान, एक छोटी सी बात, फुरकान ने मेरे साथ कलर सईदा में भी बहुत काम किया है। अभी PP7 में हमारी कैंपेन थी, आप यकीन माने कि पहले ये दौर था कि जब मैं और फुरकान जाते थे तो वहाँ नून लीग का इतना होल्ड था, हमारे मुंह पे दरवाजे बंद कर दिए जाते थे। लेकिन इस दफ़ा इतना चेंज आया है फुरकान, सच्ची बात है, मुझे इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती। 5 साल की बच्ची से लेकर 70 साल की औरत खुद कहती है मैंने खान के लिए जाना और वोट देनी है। जी नाज़रीन, हमने देखा कि 17 जुलाई का जो ज़िमनी इलेक्शन था, ख़ास तौर पे रावलपिंडी कोटा के अंदर, उसमें फराह आगा साहिबा ने और उनकी तमाम ख़वातीन ने, उनकी जो टीम है, उन्होंने दिन रात मेहनत की। खा वो डोर टू डोर कैंपेन हो, खा वो पोलिंग एजेंट्स की ट्रेनिंग हो, या कैंप जो हमारे कैंडिडेट थे उनकी कॉर्नर मीटिंग्स हों, हर जगह हमें फराह आगा साहिबा और उनकी टीम नज़र आई। यही वजह है कि जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी कोई इवेंट किया तो उन्होंने एक भारी जिम्मेदारी फराह आगा साहिबा को दी, और उम्मीद है इंशाल्लाह कि इस बार भी फराह आगा साहिबा जो हैं वो अपने तमाम, आपके चैनल के थ्रू मैंने अपने खान साहब को बस एक मैसेज देना है आपके थ्रू। आप यकीन माने, आप मुझे बेहतर जानते हैं कि मुझे कभी शौक़ नहीं है कि मुझे कोई बहुत बड़ी पोजीशन दी जाए या आगे किया जाए, लेकिन जो ख़वातीन वुमेन विंग की मेरे साथ पिंडी की काम करती हैं, खान साहब हमारी एक ख्वाहिश है कि आप इन सब ख़वातीन को एक दफ़ा मिलने का टाइम दे दें, हमारी मेहनत का रिवॉर्ड मिल जाएगा। आखिर में रावलपिंडी की जो ख़वातीन हैं उनको जलसे के हवाले से पैगाम? देखें, जलसे के हवाले से तो मैं लाहौर में थी, मैंने अपनी पूरी टीम माशाल्लाह ऑर्गेनाइज़ की हुई है, उन सबको कॉल करके कह दिया था जो ही मुझे जलसे का पता चला था। और आप यकीन करें, मेरी क़यादत मुझ पर इतना भरोसा करती है, आप यकीन करें, कल मैं लाहौर से निकलने में मुझे देर हो गई तो मेरी जो टीम है, वासिक कयूम डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी हैं, डिप्टी सेक्रेटरी वो भी हैं, स्पीकर भी हैं, आमिर कियानी, सब ने मुझे कॉल की कि फ़ौरन आ जाओ।
میں نے کہا آپ فکر نہ کریں، ہمیشہ سے بھی زیادہ اس دفعہ خواتین ہوں گی، یہ تو میرا اپنا پنڈی ہے۔ بہت بہت شکریہ فراغت صاحبہ، آپ نے ہمیں وقت دیا، اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے تمام سابقہ ریکارڈ کو توڑتے ہوئے اس بار خواتین کی دگنی تعداد جو ہے وہ جلسے میں لائیں گی، اور انشاءاللہ یہ جلسہ ایک کامیاب اور کامران جلسہ ہوگا۔ ہمارے ساتھ عمران خان کی صف اول کے ٹائیگر، جس نے ہمیشہ عمران خان کی کال پر لبیک کہا، خواہ وہ دھرنا ہو، خواہ وہ مظاہرہ ہو، ٹیئر گیس ہو یا بلٹ کی ربڑ کی بلٹس ہوں، یہ اس بندے نے ہمیشہ اپنا سینہ جو ہے وہ اس کے آگے کیا۔ اظہر میر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ یہ بتائیں جلسے کے حوالے سے انتظامات کیسے ہیں؟ جلسے کے حوالے سے دیکھ لیں جی، ابھی سے جلسہ شروع ہو گیا ہے۔ پی ٹی آئی کا کوئی بھی جلسہ ہو نا تو اس جلسے سے پہلے ایک دن جائیں تو جلسہ ہوتا ہے۔ یہ بھی آپ نے حالیہ بھی دیکھا ہوگا، کارکن پہلی کی طرح آج بھی اسی طرح مضبوط سٹرانگ ہیں، اور ہم ہر جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ جو جنگ ہم میدانوں میں لڑتے تھے، جہاں پہ آنسو گیس، ربڑ کی گولیاں، لاٹھیاں اور تشدد ہوتا تھا، وہ بھی ہم اس کا بھی سامنا کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب تو ہمارے گھر پنڈی شہر کے اندر جلسہ ہو رہا ہے، ہم حاضر ہیں، اور تمام پبلک موجود رہے گی، اور تمام پنڈی کے جالے متوالے سب یہاں موجود ہوں گے، اور جس طرح آپ لوگوں نے بھی محنت کی ہے پارٹی کے لیے، اب انشاءاللہ ہم بھی لگے رہیں گے۔ لوگوں کا جوش و خروش جو ہے وہ عروج پہ ہے، اور 2 دن پہلے، آج جمعہ ہے، جلسہ اتوار کو ہونا ہے، لیکن یہاں پہ لوگوں کی بڑی تعداد، یہ تو تحریک انصاف کے جلسوں کی روایت رہی ہے کہ جلسے سے 2 دن پہلے ہی جلسے کا سماع ہوتا ہے، اور انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیے، ہم آپ کو لمحہ بلمحہ جلسے کے حوالے سے کوریج دیتے رہیں گے۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف میٹروپولیٹن راولپنڈی کے سیکرٹری جنرل جناب راجہ ماجد حسین دانیال صاحب موجود ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 2 دن سے، جب سے عمران خان صاحب نے اس جلسے کی اناؤنسمنٹ کی ہے، راجہ ماجد صاحب اور ان کی ٹیم پچھلے 2 دن سے ڈور ٹو ڈور کیمپین کر رہی ہے، اور ورکروں کے اندر اور جوش اور ولولہ جو انہوں نے بھرا ہے۔ ہم ان سے جانیں گے کہ اس وقت ورکروں کے اندر، پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں، ان کے اندر اس جلسے کو لے کر جوش کیسا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے خود دیکھا جی، یہاں ابھی جلسے کو پرسوں جلسہ 2 دن رہتے ہیں۔ آج ہم نے صرف اپنے کیمپ کی اوپننگ کی ہے، یہاں باہر لیاقت باغ میں میٹروپولیٹن راولپنڈی نے اپنا کیمپ لگایا تنظیم نے، تو آج آپ نے دیکھا یہاں ہزاروں کی تعداد میں ورکر آ چکے ہیں۔ تو لوگوں کا جو جوش اور جذبہ ہے وہ اب ہر روز، اگر خان صاحب کال دیں نا جلسے کی، تو میں سمجھتا ہوں لوگ ہر روز نکلنے کو تیار ہیں۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب پہ لوگوں کا یقین پختہ ہو چکا ہے کہ یہ واحد لیڈر ہیں جو اس ٹائم ملک پاکستان کے نہیں پوری امت مسلمہ کے لیڈر ہیں، اور لوگ ان پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کی صادق اور امین ہونے کی جو نشانی ہے وہ آلریڈی لوگ اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں۔ اور ابھی جو چور لٹیرے جو آلریڈی آپ نے دیکھا 3-4 مہینے سے وفاق میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی ظلم اور بربریت کی حالت یہ ہے کہ آپ نے 25 کو دیکھا کہ پرامن لوگ نکل رہے تھے اپنا جلسہ کرنے کے لیے، جمہوری عمل ہے یہ، تو اس میں انہوں نے کیا حال کیا۔ اب آپ نے دیکھا شہباز گل صاحب کو، ان سے کوئی بھی ان کا بیان بازی اس سے پہلے بھی کرتے رہے، ہوگی، لیکن اس کا اتنا انتقامی کارروائی کہ جو ان کا سلوک کیا جا رہا ہے یہ بھی آپ نے دیکھا۔ آج جو جلسے کی بات ہے، انشاءاللہ تعالیٰ لیاقت باغ ہمارے لیے، ہم پچھلے کافی دنوں سوچ رہے تھے کہ بہت تھوڑی جگہ ہے، اور جو خان صاحب کا جلسہ ہے اس کے لیے جگہ کافی نہیں ہے، لیکن مجبوری ہے، راولپنڈی میں کوئی اور جگہ نہیں ہے، تو لہٰذا ہم نے لیاقت باغ کی چوائس کیا۔ تو آپ دیکھیں گے پرسوں یہ لیاقت باغ تو ایک اندر جلسہ ہوگا، لیکن اسی طرح کے جلسہ آپ باہر دیکھیں گے شہر میں، جو ان سڑکوں پہ دیکھیں گے، جو اس میٹرو برج کے دائیں بائیں دیکھیں گے۔ تو لہٰذا خان صاحب کی کال جو ہے جی، اس کے لیے پاکستانی قوم ہر وقت تیار ہے۔ رائے صاحب، یہ عمران خان صاحب کی جو مقبولیت ہے اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کال دیتے ہیں اور لوگ جوک در جوک نکلتے ہیں، لیکن آپ چونکہ اس وقت سیکرٹری جنرل ہیں راولپنڈی شہر کے، اور عمران خان صاحب نے کل گزشتہ رات پورے پاکستان میں جلسے کرنے کا اعلان کیا ہے، تو پہلا جلسہ جو ہے راولپنڈی میں، تو آپ نے اپنے لیے اسے ٹیسٹ کیس بنایا ہے، کیونکہ اگر یہ کامیاب ہوگا تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پورے پاکستان میں جائے گا۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ میں اس کو کوئی ٹیسٹ کیس نہیں سمجھتا، کیونکہ اس سے پہلے بھی خان صاحب نے، میرے خیال میں فرسٹ رمضان سے ہماری جو گورنمنٹ گئی، خان صاحب نے، اس کے بعد ہم نے اسلام آباد میں 2 جلسے کر چکے ہیں ہم لوگ، اور بے شمار ریلیز، اور ہم نے عوام کو نکالا اور نکلیں، تو یہ کوئی ہمارے لیے اتنا بڑا مشکل ٹاسک نہیں ہے۔ اور کیونکہ اب جو ہے عمران خان صاحب کے لیے لوگ جوک در جوک نکلنے کے لیے بےتاب کھڑے ہوتے ہیں، فیملیز، بزرگ، بچے، اور مطلب اس میں کوئی، میں سمجھتا دو راہ نہیں ہے کہ اب جو ہے خان صاحب جہاں بھی کال دیں، مطلب راولپنڈی کو کہیں کہ آپ نے، ہم نے کراچی بھی آنا ہے، تو راولپنڈی کے لوگ کراچی جانے کو بھی تیار ہیں۔ اس میں فرقان صاحب آپ کو ایک بات بتاؤں، بات یہ ہے کہ یہ جلسے اب خان صاحب کی مقبولیت کو اور بڑھائیں گے، اور لوگ اس مقبولیت کے سہارے خان صاحب کو آگے اور مقبول کرتے رہیں گے۔ صرف ایک ہی بیانیہ ہے کہ صاف شفاف الیکشن ہو جائے۔ صاف شفاف الیکشن یہ گورنمنٹ، اور یہ آپ سمجھتے ہیں سسٹم کیوں نہیں کروانا چاہ رہا؟ ان کو پتہ ہے کہ اگر کل الیکشن اناؤنس ہو جائے
تو خان صاحب مکمل پورے ملک میں کلین سویپ کریں گے. تو الیکشن ہونا ہوگا اور الیکشن کروانا پڑے گا. بہت بہت شکریہ راجہ ماجد صاحب، آپ اس جلسے کے آرگنائزر ہیں، آپ نے اتنا وقت دیا. ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے انتہائی سینئر رہنما، یعنی کہ جب راولپنڈی میں تحریک انصاف کی بنیاد رکھی گئی تو راولپنڈی کینٹ کے اندر بالخصوص تحریک انصاف کی بنیاد رکھنے والے بے شمار عہدوں پر فائز رہے. میں اگر اس ترتیب میں جاؤں گا تو بہت ٹائم ضائع ہوگا، تو بغیر ٹائم ضائع کیے ہوئے ہم سردار ناصر صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں. سر پہلے تو بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. آج عمران خان صاحب نے ایک مرتبہ پھر راولپنڈی کے ورکرز پر اعتماد کیا اور جلسے کی کال دی، تو کیا سمجھتے ہیں جلسہ کیسا ہوگا؟ دیکھیں جی فرقان بھائی، بہت شکریہ کہ آپ نے یہ چیز پوچھی. یہ لیاقت باغ سر وہ والی جگہ ہے کہ جو ہم کئی دفعہ بھر چکے ہیں اس کو خان صاحب کی قیادت میں. تو اس وقت تو آپ کو پتہ ہے کہ پوری پبلک کا، عوام کا، جتنے میں سمجھتا ہوں پاکستانی ہیں، سب کا مورال آتا ہے اور سب کو یہ پتہ ہے کہ یہ حق اور باطل کی جنگ ہے اور اس میں کہنے کی ضرورت نہیں ہے. خان صاحب جسٹ کسی جگہ بھی کال دیں تو عوام، آپ پبلک دیکھیں گے کہ وہ کیسے نکلتی ہے. اس وقت ہر بندہ، ہر بچہ، ہر بوڑھا، ہر جوان خان صاحب کی ایک آواز کے اوپر لبیک کہنے کے لیے تیار ہے. تو انشاءاللہ یہ ایونٹ بھی بہت زبردست ہو. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ عمران خان صاحب نے لیاقت باغ جس جگہ کا انتخاب کیا ہے اور ان کی مقبولیت کو دیکھتے ہوئے، یہ جگہ چھوٹی نہیں ہے؟ سر ابھی آنے سے پہلے ہم آپس میں یہی ڈسکس کر رہے تھے کہ لیاقت باغ ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ تھوڑا سا تنگ ہو گیا نا، اس سائڈ پہ بھی بلڈنگز بن گئی ہیں اور اس سائڈ سے بھی تھوڑا سا کلوز ہو گیا. تو یہ بہت چھوٹا سا گراؤنڈ ہے. یہ تو میرے خیال ہے شام 5 بجے بھر جائے گا. ایک قسم کی یہ ڈیمانڈ کہہ لیں کہ پبلک کی ڈیمانڈ تھی، راولپنڈی کی عوام کی ڈیمانڈ تھی کہ خان صاحب آپ نے ہمیشہ ہمیں کال کی ہے، پریڈ گراؤنڈ ہو، اسلام آباد ہو یا کوئی بھی ایسی جگہ. آپ نے اسلام آباد میں زیادہ کال کی ہے اور راولپنڈی میں جو ہمارا پہلے جلسہ ہوا اس کو کافی ٹائم گزر گیا. تو یہ اس ڈیمانڈ کی وجہ سے خان صاحب نے یہ کہا ہے چلیں جی میں راولپنڈی کی عوام کے ساتھ رابطہ بھی ہو جائے گا اور ایک چلیں چھوٹا ایونٹ. یہ مطلب جو جلسے ہم کر چکے ہیں اس حوالے سے دیکھا جائے تو یہ ہمارا چھوٹا ایونٹ ہوگا. چیئرمین صاحب نے پورے پاکستان میں جلسے کی کال دی ہے اور یہ کل پہلا جلسہ ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کل اس جلسے کا امپیکٹ باقی جلسوں کے اوپر کتنا ہوگا؟ دیکھیں جی جلسہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اس وقت جتنی عوام ہے نا وہ خان صاحب کی کال کا انتظار کر رہی ہے. تو یہ ایک قسم کی وہ آپ کڑی کہہ سکتے ہیں کہ جو آگے ہمارے جلسے آ رہے ہیں کہ راولپنڈی کی عوام کے ساتھ ایک رابطہ مہم کہہ لیں، اس کا یہ پہلا جلسہ ہے. یہاں سے خان صاحب یہاں سے سٹارٹ لے رہے ہیں اور آپ کو یہ یاد ہے، میرے خیال میں آپ بھی کافی عرصے سے ہیں، آپ کو یہ یاد ہے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد بھی خیر بعد میں آیا لیکن راولپنڈی سے عمران خان صاحب نے سٹارٹ لیا تھا، اس کے بعد لاہور میں. تو یہ پہلا سٹارٹ اور پہلا جلسہ اور پہلا ایونٹ اسی وجہ سے خان صاحب یہاں پہ کر رہے ہیں کہ جو پرانے ساتھی ہیں، جو پرانے ہمارے پی ٹی آئی کے ورکر ہیں، ان کا مورال آپ کو، اور یہاں سے ایک ہم نئے جذبے اور ولولے کے ساتھ آگے نکلیں. یہ جو آگے مختلف جلسے ہیں انشاءاللہ وہ بھی ہم انشاءاللہ کامیاب. بہت بہت شکریہ سردار ناصر صاحب. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ جلسہ انتہائی کامیاب ہوگا اور انشاءاللہ ایک مرتبہ پھر راولپنڈی کے اندر ایک تاریخ رقم ہوگی. بہت بہت شکریہ. جی ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کی جان، جی ہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف پنجاب سے ایم پی اے محترمہ سیمابیہ طاہر صاحبہ. یہ وہ ایم پی اے ہیں کہ جو صرف نام کی ایم پی اے ہیں. ہمارے ہاں یہاں پہ ایم پی اے سمجھا جاتا ہے کہ کوئی بہت بڑا آدمی ہے، کوئی لینڈ لارڈ ہے، کوئی جاگیردار ہے، کوئی سرمایہ دار ہے، لیکن تحریک انصاف نے اس عام ورکر کو ایم پی اے بنایا اور انہوں نے ثابت کیا کہ ورکر ہمیشہ ورکر ہی ہوتا ہے. عمران خان صاحب کی کال پر جب بھی عمران خان صاحب نے جہاں بھی کال دی، انہوں نے عمران خان کی کال پر لبیک کہتے ہوئے، خواہ وہ کراچی ہو، خواہ وہ لاہور ہو، خواہ وہ پشاور ہو، خواہ وہ کوئٹہ ہو، خواہ وہ کشمیر ہو، خواہ وہ گلگت بلتستان ہو، انہوں نے اپنے کپتان کی کال پر ہمیشہ لبیک کہا اور یہ پہنچی، نہ صرف خود پہنچی بلکہ بے شمار خواتین کو اپنے ساتھ عمران خان کی لبیک پر لے کے گئیں. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو جی آپ نے ہمیں وقت دیا.
آپ ماشاءاللہ سے اتنی مصروف ہیں کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ آپ ہر جگہ چھائی ہوئی ہیں، ہر جگہ پہ آپ نظر آتی ہیں. پارٹی کی کوئی ایونٹ ہوتا ہے آپ وہاں موجود ہوتی ہیں. نہ صرف پارٹی کا ایونٹ بلکہ کوئی ورکر جب آپ کو کال کرتا ہے تو آپ اس کی کال پہ بھی وہاں پر موجود ہوتی ہیں. تو بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. یہ بتائیے عمران خان صاحب نے آپ لوگوں پر ایک مرتبہ پھر اعتماد کیا، یعنی کہ راولپنڈی کے جو MPs MNAs ہیں ان پر ایک مرتبہ پھر اعتماد کرتے ہوئے جو سلسلہ انہوں نے پاکستان میں جلسوں کا شروع کیا اس کی ابتدا راولپنڈی سے کر رہے ہیں. تو آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ فرقان بھائی پہلے تو تھینک یو سو مچ کہ آپ نے اتنی تعریف کی. آل دو اس قابل نہیں ہیں ہم صرف کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنی قوم کے لیے، اپنے صوبے کے لیے، اپنے ملک کے لیے کچھ ڈلیور کر سکیں، کہ جس کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا ہے 12 کروڑ عوام میں سے. ہم کچھ نمائندے ہیں جو وہاں پہ بیٹھے ہیں، آج 371 نمائندے ہیں کہ جن کو جو ہے وی آر دا چوزن ون، بلکہ آئی شوڈ سے کہ وی آر دا بلیسڈ ونس، ٹھیک ہے، کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے چنا اور اس لیے چنا کہ ہم اپنی قوم کی خدمت کر سکیں. اور یہ چیز سوچنا بہت ضروری ہے، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اگر ہمیں وہاں بھیجا گیا ہے تو ہم نے اپنی عوام کی خدمت کرنی ہے. دیکھیں جہاں تک عمران خان صاحب کے جلسوں کی بات ہے اور عمران خان صاحب نے جو یقین کیا ہے، تو بات یہ کہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جو ہے نا عمران تیری جت انشاءاللہ. اور جو ہے عمران خان صاحب کے لیے جو سب سے پیار اگر کوئی عوام ان سے کرتی ہے تو وہ راولپنڈی کی عوام میں ہمیشہ اس لیے کہتی ہوں کیونکہ راولپنڈی میں ایک عام پاکستانی بستا ہے. راولپنڈی کے چھوٹی یہ جو گلیاں ہیں ان میں عمران خان کے وہ سپورٹرز بستے ہیں کہ جنہوں نے عمران خان کو آج حکومت میں بھیجا ہے. ٹھیک ہے، عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بنے تو انہی پنڈی کی گلیوں میں سے وہ چھوٹے بچے، وہ خواتین، وہ نوجوان، وہ بوڑھے یہاں سے نکلے اور انہوں نے عمران خان کے لیے نہ صرف کیمپین کی بلکہ ووٹ کی. جگہ جگہ جا کر عمران خان کے لیے انہوں نے ووٹ مانگا. تو اس لیے جو ہے پنڈی ہے، پنڈی کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. اس وقت عمران خان صاحب کی جو مقبولیت ہے اس کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب اب اتنے کانفیڈنٹ ہیں الحمدللہ، عوام کے حوالے سے، وہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ وہ 2 دن کی کال پر جلسہ رکھ دیتے ہیں. ایسی ہے بالکل. اچھا، اب یہ جو لیاقت باغ ہے یہاں پر تقریباً تمام پارٹیز کے جو سربراہان ہیں انہوں نے یہاں پہ جلسے کیے، لیکن جو ریکارڈ عمران خان صاحب نے بنائے، پاکستان تحریک انصاف نے بنائے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کو دیکھتے ہوئے یہ جگہ چھوٹی نہیں ہے؟ بہت چھوٹی جگہ ہے. ہم ابھی بھی یہی بات کر رہے تھے کہ لیاقت باغ جو ہے یہ کم پڑ جائے گا. اور آئی شو یو کہ کل جو ہے آپ کو باہر دور تک سڑکوں تک جو ہے لوگ، فیض آباد تک آپ لوگوں کو لوگ ملیں گے، شاید اس سے بھی آگے تک سڑکوں پہ لوگ ملیں گے. کیونکہ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں، عمران خان جو ہے ٹرینڈ سیٹر ہیں. ٹھیک ہے، جلسوں کا جو فیملیز کا آنا، جو لیڈیز کا آنا، جو بچوں کی اس میں شمولیت ہے، وہ عمران خان صاحب نے وہ ٹرینڈ سیٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، سو اب کسی بھی کوئی MPA کوئی MNA ہمیں سے کوئی یہ کہے نا کہ ہماری وجہ سے لوگ آ رہے ہیں، ہم کسی کو بلا رہے ہیں، نو، لوگ آ رہے ہیں پاکستان کے لیے، لوگ آ رہے ہیں عمران خان کے لیے. عمران خان نے ان کو اتنا شعور دے دیا ہے کہ آج ہماری قوم کو یہ پتہ ہے کہ عمران خان جو جنگ لڑ رہا ہے وہ اس قوم کی جنگ لڑ رہا ہے. عمران خان اپنی جنگ نہیں لڑ رہا. ٹھیک ہے، تو اس لیے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ بے شمار ہوں گے اور کل پنڈی اپنا ریکارڈ ایک دفعہ دوبارہ بریک کرے گا. آپ نے فرمایا کہ جو عوام ہے وہ عمران خان صاحب پر اتنا اعتماد کرتی ہے، اتنا یقین رکھتی ہے، اور وہ یہ سمجھ چکی ہے کہ اگر پاکستان کی تقدیر کوئی بدل سکتا ہے تو وہ صرف عمران خان صاحب ہے، اگر ہمارے بچوں کے فیوچر کو کوئی سیکیور کر سکتا ہے تو وہ صرف عمران خان ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جلسہ تو بہت، یہ جو جلسہ گاہ ہے یہ بہت چھوٹی جگہ ہے، تو کیا آپ نے عام عوام کے لیے کوئی باہر بڑی اسکرینوں کا انتظام بھی کیا ہے؟ ڈیفینیٹلی ہوگا، سارے انتظامات ہوں گے. دیکھیں پراپر جلسہ ہوگا جیسے ہم نے لاہور میں کیا تھا. ٹھیک ہے، اسی طرح سے پنڈی بھی آپ کو بالکل، بلکہ پنڈی اس سے بڑھ کے کرے گا انشاءاللہ. دیکھیں میں پھر وہی بات کہتی ہوں کہ عمران خان کے نظریے کو، عمران خان کے اس ویژن کو ہمیں بچے تک پہنچانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی عوام کی جو سپورٹ ہے، ٹھیک ہے، جو عوام ہمیں کر رہی ہے، ہم اس کی قدر کریں. عمران خان صاحب کے جلسوں میں، تحریک انصاف کے جلسوں میں خواتین، بچے، فیملیز بڑی تعداد میں ہوتے بالکل ہیں. ایسا ہی ہے. تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ تحریک انصاف کے جلسوں کے اندر خواتین کے لیے جگہ بہت تھوڑی تعداد میں رکھی جاتی ہے. تو اس دفعہ تو ہمیں جو جوش اور ولولہ جو خواتین کے اندر نظر آ رہا ہے، تو اس کو دیکھ کے آپ نے کتنی جگہ یہاں پہ؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں آج کسی کو یہاں پہ کہہ رہی تھی، میں نے کہا مجھے تو لگتا ہے کہ یہ جو لیاقت باغ ہے نا یہ زیادہ صرف خواتین بھر دیں گی، تو پھر مرد کہاں جائیں گے؟ یہی ہم بھی بات کر رہے تھے. تو میرا خیال ہے
کہ ہمیں جو ہے جگہ مزید بڑی کرنی چاہیے. جی بالکل، آپ کا یہ جو خیال ہے یہ بالکل درست ہے. تحریک انصاف کی مقبولیت اور عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے اس کو دیکھتے ہوئے اس بات کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ یہ جگہ جو ہے یہ کل جلسے کے لیے انتہائی چھوٹی پڑنے والی ہے. لیکن انشاءاللہ 21 اگست کو راولپنڈی کی عوام عمران خان کے شانہ بشانہ یہ نعرہ لگائے گی کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور. جی ہاں. اور میں ایک چیز آپ کے چینل کی توسط سے ضرور اپنی عوام کو کہنا چاہوں گی کہ یہ وقت ہے اور عمران خان ہمارے لیے نکلیں. اور یہ وقت ہے کہ جب ہم نے وہ حقیقی آزادی کی جس کی بات عمران خان صاحب کرتے ہیں، اس حقیقی آزادی تک جو ہماری منزل ہے نا وہ بہت قریب ہے. آپ یہ سمجھ لیں کہ کچھ فاصلہ رہ گیا ہے. تو اس لیے ابھی ہم سب نے ہمت پکڑنی ہے، ہم سب نے اپنے ملک کے لیے نکلنا ہے. آپ کسی شخصیت کے لیے مت نکلیں، آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے نکلیں، آپ پاکستان کے لیے نکلیں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. آپ پر انتہائی بھاری ذمہ داری عمران خان صاحب نے عائد کی ہے راولپنڈی میں جلسہ رکھ کر. تو ہمیں امید ہے کہ جب تک یہ جلسہ کمپلیٹ نہیں ہو جاتا آپ ہمیں وقت دیتی رہیں گی اور یہ جو لمحہ بلمحہ کوریج ہے آپ عوام تک پہنچاتی رہیں گی. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. جی ناظرین، ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما راولپنڈی میٹروپولیٹن انجمن تاجران کے صدر جناب فہیم صدیقی صاحب موجود ہیں. ان سے جانیں گے کہ عمران خان صاحب نے جو لیاقت باغ میں جلسے کا اعلان کیا ہے، راولپنڈی کی جو تاجر برادری ہے وہ اس جلسے کو کس نظر سے دیکھتی ہے اور وہ اپنے لیڈر عمران خان کو خوش آمدید کہنے کے لیے کس قدر بے چین ہے. بہت بہت شکریہ فہیم صدیقی صاحب، آپ نے وقت دیا. یہ بتائیے کہ راولپنڈی کی جو تاجر برادری ہے وہ اس جلسے کے حوالے سے کیا سوچتی ہے؟ تاجر برادری تو ویسی امپورٹڈ حکومت جب سے آئی ہے تباہ و بربادی سب سے زیادہ اگر کوئی پسی ہے نا وہ تاجر برادری پسی ہے. آپ نے جیسے دیکھا جیسے کرونا کی وجہ سے ساری دنیا کے اندر جو تاجر برادری کا بیڑا غرق ہوا، بزنسز کا بیڑا غرق ہوا، اور ایک واحد پاکستان تھا جس میں عمران خان کی جس ٹائم گورنمنٹ تھی اس نے ہی تاجروں کو جو سنبھالا تھا، تھوڑا بہت جو سنبھالا تھا. ادروائز باقی جب سے آپ کو پتہ ہے کہ نئی گورنمنٹ جو امپورٹڈ گورنمنٹ ہماری آئی ہے زبردستی کی خود ساختہ جو ہمارے پر مسلط ہوئی بھی ہے، اس سے تاجر پہلے ہی جو ہے نا تنگ آئے ہوئے ہیں. سب سے پہلے انہوں نے آتے ساری سب سے پہلے جو ہے نا ہمارے پہ بم مارا، پیٹرول مہنگا کیا، بجلی کے بل مہنگے کر دیے، اس کے بعد امپورٹ پہ پابندیاں لگا دی. بہت ساری ایسی چیزیں جو ہمارے پاکستان میں بنتی بھی نہیں ہیں ان کے اوپر بھی پابندیاں لگانے کی وجہ سے اب دیکھیں ڈالر مہنگا، بجلی مہنگی، ہمارے خرچ اخراجات مہنگے ہو گئے، اس کے بعد امپورٹ کے اوپر بھی پابندی. تو تاجر تو انتظار کر رہے ہیں کہ خان صاحب آئیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ خان صاحب نے ہمارے پنڈی کا بھی جو ہے نا رخ کیا. ویسے تو اسلام آباد میں اکثر و بیشتر ہوتے رہے ہیں، پنڈی اسلام آباد ساتھ ساتھ ہی ہیں، لیکن پنڈی یہ جو گڑھ ہے نا یہ گڑھ میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ لیاقت باغ بڑا تاریخی یہاں پہ جلسے جلوس ہوتے رہے. گو کہ اب جو ہے یہ چھوٹا ہو گیا میرے حساب سے، عمران خان کے حساب سے بہت یہ چھوٹا ہے، لیکن انشاءاللہ امید یہی ہے کہ یہ لیاقت باغ کیا ساری روڈیں جتنی ہیں یہاں سے فیض آباد تک اور یہاں سے مریٹ تک انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو انسان نظر آئیں گے جس طرح لوگوں کا شوق ہے اور جو لوگ چاہتے ہیں کہ ہم عمران خان کے جلسے میں آئیں. اور میں یہ بھی محسوس کرتا ہوں کہ عوام جو ہے اور خاص طور سے تاجر طبقہ جو اس ٹائم پہلے میں نے دیکھا تھا کہ تاجر طبقہ زیادہ تر نون لیگ کو زیادہ لائک کرتا تھا کہ جی کاروباری لوگ آئیں گے تو کاروبار کا جو ہے نا بہتری ہوگی. لیکن جب سے اب یہ آئے ہیں اور عمران خان نے آ کے 2-3 سال جو لگائے ہیں اس نے بتایا کہ واقعی وہ تاجروں کے ساتھ ملک کے ساتھ مخلص ہے، اور یہ اسی وجہ سے لوگ جو ہے نا اس کا انتظار کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے بڑا زبردست جلسہ ہوگا. بالکل آپ نے درست فرمایا کہ جو راولپنڈی کے تاجر ہیں وہ عمران خان صاحب کو خوش آمدید کہنے کے لیے اور ان کا انتظار کر رہے ہیں. لیکن مجھے فہیم صاحب یہ بتائے کہ جب یہاں پہ کوئی سیاسی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو اس سے تاجر جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، دکانیں بند ہو جاتی ہیں، ٹریفک جام ہوتی ہے. تو اس دفعہ عمران خان صاحب کے اس جلسے کی وجہ سے جو تاجروں کے اندر اس حوالے سے کیا ان کے خیالات ہیں؟ دیکھیں یہ تو ہمارے پنڈی کی ریت ہے اور ہمارے تاجروں کو پتہ ہے کہ جس نے بھی کوئی چھوٹا سا بھی ایونٹ کرنا ہو اس نے یا تو کمیٹی چوک کرنا ہے یا لیاقت باغ کرنا ہے یا فوارہ چوک کرنا ہے. تو یہ ہم لوگ عادی ہیں اس چیز کے، اور یہیں پہ ہم آپ کو پتہ ہے کہ اہل تشیع کے بھی ہمارے جلسے جلوس یہیں سے جو ہے نا شہر کے اندرون شہر میں اکثر و بیشتر وہ بھی ہمارے تاجروں کو ہم یوز ٹو ہو چکے ہیں.
ہمیں وہ مسئلہ نہیں ہے، بلکہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کہ یہاں پہ پارکنگ بھی جو ہے یہ سارے بازاروں میں ہی لگوانی ہے اور ہم نے لگوانی ہے اور تاجروں نے لگوانی ہے. تاجروں نے بالکل تعاون کرنے کے لیے سارے تیار ہیں کہ جتنے بھی لوگ ہمارے دور سے جو لوگ آئیں گے گاڑیوں میں آئیں گے ان کی گاڑیوں کی اگر کوئی پرابلم ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ بازاروں کے اندر ہم اپنی گاڑیاں باہر نکال دیں گے اور ان لوگوں کی گاڑیاں بھی لگوائیں گے. یہ تاجر ہی لگوائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بہت بہت شکریہ فہیم صدیقی صاحب، آپ کے اوپر ایک بھاری ذمہ داری ہے اس جلسے کو لے کر، آپ نے وقت دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. جی ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے انتہائی محنتی اور خوددار نوجوان لیڈر جناب نوید افتخار چودھری صاحب موجود ہیں، جن سے ہم یہ جانیں گے کہ راولپنڈی کا نوجوان ہے وہ اس جلسے کے حوالے سے کیا سوچتا ہے. السلام علیکم فرقان صاحب، سے پہلے آپ کو اور آپ کے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں ان کو میرا سلام. میں سمجھتا ہوں کہ پنڈی کے نوجوان ہمیشہ سے خان صاحب کے جو ہے نا وہ دستہ جو اول ہے اس کے وہ سپاہی رہے ہیں. جو بھی تحریک یہاں سے چلی پاکستان میں پھیلی اس میں پنڈی کے نوجوانوں کا، خاص طور پہ پنڈی کے عوام کا، اور میں سمجھوں گا کہ ایسا کوئی طبقہ نہیں، چاہے وہ جوان ہے، بوڑھا ہے، خاتون ہے، یا بھی وہ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہو، اس نے اپنا حصہ نہ ڈالا. آپ کو یاد ہوگا کہ 25 مئی کو اسی پنڈی کے اندر جہاں ہم کھڑے ہیں یہاں ہی تھوڑا مری روڈ کے اوپر ان لوگوں نے، یہ جتنے ہمارے ورکرز آپ کو نظر آ رہے ہیں، بڑا بھرپور ڈٹ کر اس امپورٹڈ حکومت کا مقابلہ کیا جو آج صرف جس کی حد جو ہے نا وہ اسلام آباد کے کچھ سیکٹرز تک رہ گئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اتوار والے دن، یہ ایک تاریخی جلسہ، تو پہلے یہ گراؤنڈ بھرنا یہ مقصد نہیں ہے نہ. یہ آپ کو یاد ہے کہ آپ نے یہاں بھی ایونٹس کور کیے ہوں گے، آپ خود بھی ماشاءاللہ پارٹی کے بڑے متحرک ورکر بھی ہیں اور آپ ایک نوجوان ہیں، خود جانتے ہیں یہاں سے کھڑے ہو کے ہم نے باہر جو حال دیکھا ہوا ہے، یہ آپ کو میٹرو شیٹرو ساری فل نظر آنی ہے. یہ ہمارا ایم نہیں رہا، ہم اس سے بہت آگے نکل چکے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس وقت جو قوم جس چیز کے اوپر کھڑی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے ایبسلیوٹلی ناٹ انٹرنیشنل لیول پہ تو کہہ دیا اور اس کی پکار ہر جگہ آ چکی ہے. اب ہمیں یہاں کھڑے ہو کر پاکستان کے اندر یہ بتانا ہے کہ جو الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے ان کے ڈومین کے اندر کوئی اگر آتا ہے تو اس کو بھی کہنا چاہیے ایبسلیوٹلی ناٹ. یہ بتائیے کہ نوجوان جو ہیں وہ ہمیشہ عمران خان کے راول دستہ رہے ہیں اور عمران خان کی جو سیکیورٹی ہے اس کے حوالے سے تمام ذمہ داریاں جو ہیں وہ نوجوانوں کو آپ کی قیادت میں نوجوانوں کو دی جاتی ہے. تو یہ بتائیے کہ سیکیورٹی کے حوالے سے اس بار عمران خان صاحب کی جو سیکیورٹی ہے اس کے حوالے سے کیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی جو جان ہے وہ صرف ہمارے لیے نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لیے جو بڑی اللہ تعالیٰ کے جو خاص کرم رہنا چاہیے ان کے اوپر، کیونکہ اس ملک میں میں سمجھتا ہوں بحیثیت ایک پاکستانی، میں پارٹی کے ورکر کی حیثیت سے بات نہیں کرتا، مجھے اگر آپ یہاں ایک لیول پہ بٹھا دینا تو مجھے خان کے علاوہ کوئی لیڈر نظر نہیں آتا جو ملک کو آگے بھاگ دوڑ سنبھالے، جو ملک کے بارے میں اتنا سنسیئر ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی جان ہم سب کے لیے بڑی عزیز ہے اور میں اس چیز پہ بھی بڑا فوکس تھا کہ یار ہمارے سینٹرل آفس سے اور ہماری پارٹی نے اپنی سیکورٹی میئرز بڑے سخت کر لی ہیں پہلے سے، تو بہت اچھی بات ہے. لیکن اس کے علاوہ جو ہمارے جلسے کی اپنی سیکورٹی ہے وہ الحمدللہ پہلے ہی جیسے چاکو چوبند تھی، وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے کب اپنے خان صاحب کو ڈیفینڈ کرنا ہے. انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سیکورٹی کے جو بندے ہمارے دوست ٹیم ورک کرے گی، اس کے علاوہ ہر ایک کارکن انشاءاللہ خان صاحب کا یہاں محافظ کے طور پہ بھی آئے گا، ملک کے محافظ کے طور پہ بھی آئے گا. اور انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں کہ جلد سے جلد جس چیز کے جس سورج کا طلوع ہونے کا ہم انتظار کر رہے ہیں وہ انشاءاللہ نئی امید نئی نوید کے ساتھ آئے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. جی ناظرین، راولپنڈی کی عوام گزشتہ کئی سالوں سے عمران خان صاحب کو راولپنڈی میں خوش آمدید کہنے کے لیے بے چین تھی، بے قرار تھی. اب جب کہ عمران خان صاحب نے راولپنڈی کے تاریخی مقام لیاقت باغ میں جلسہ کرنے کا اعلان کیا ہے اور 21 اگست کو اس سلسلے میں وہ راولپنڈی تشریف لائیں گے، تو راولپنڈی کی تمام لوگ، خواہ وہ نوجوان ہوں، خواہ وہ بچے ہوں، خواہ وہ بوڑھے ہوں، خواہ وہ مرد ہوں یا وہ خواتین ہوں، وہ پوری طرح سے عمران خان صاحب کو خوش آمدید کرنے کے لیے تیار ہیں. اور وہ سب مل کر عمران خان کی قیادت میں عمران خان صاحب کے ساتھ صرف ایک نعرہ لگائیں گے اور وہ نعرہ یہ ہوگا کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور.